جی دوستو اس ویڈیو میں آپ کو استاد میاں فیصل صاحب شیخ افضل مرحوم صاحب کے جینون اور پیور ترین اور رزلٹڈ ترین دوستو بریڈر نر کا شوق کروائیں گے۔ یہ جی بھائیوں کی اچھی پہچان کے لیے ویڈیو ہے، لاجواب شیخوں والے کبوتر۔ یہ جی اس کا پر کنڈا نوٹ کر لیں، یہ ویڈیو بن رہی ہے بشکریہ عدیل بھائی اسیمڑ والے، عدیل بھائی انصاف بلڈنگ مٹیریل والے۔ پنجا دکھائیں دوستو، یہ کبوتر ہر مادی کے ساتھ شام پلس کی پرواز دیتا ہے، خود شام پلس۔ بہت شکریہ،